हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? सब बढ़िया। चलो, आज हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। वो भी क्या पढ़ेंगे? देखो भाई लोग, बहुत ही मस्त शेर पढ़ेंगे और बहुत ही चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। सीबीएसई वालों के लिए स्पेशल क्लासेस लॉन्च किया गया है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीबीएसई वालों तक उसको पहुंचाएं, क्योंकि जब तक आप हर एक बच्चों तक नहीं पहुंचाते थे तब तक हमारा ये फरीदा अंजाम नहीं हो सकता है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से उसको सब्सक्राइब करवाएं और अपनी आबादी को बढ़ाएं। जब 1K फॉलोवर हो जाएंगे तो 1K सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो अपन लाइव क्लास भी ले सकते हैं हम लोग। तो देखते हैं नेकी और बदी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? नेकी और बदी। पहले मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे, जैसे अदल परस्ती, इंसाफ परस्ती, तबर कुल्हाड़ी जैसा बड़ा हथियार, बाला ऊंचा बुलंद, गर्क करना डुबोना। फिर देखते हैं अल्फाज शमशीर, तलवार, सना, भाला, नान, रोटी, नहरनी, नाखून काटने काला। फिर दस्त बदस्ती, हाथों हाथ, एक हाथ से देना दूसरे हाथ से लेना, किसी चीज़ का एक हाथ से दूसरे हाथ पे पहुंचना, उसको बोलते हैं। फिर देखते हैं शेर। क्या शेर है दुनिया जिसका नाम मियाँ ये, और तरह की बस्ती है, जो महंगों को तो महंगी है और सस्तों को ये सस्ती है। यहाँ हरदम झगड़े उठते हैं, हर आन अदालत बसती है। अगर मस्त करे तो मस्ती है और पस्त करे तो पस्ती है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और आदल परस्ती है। इस हाथ करो उस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। ये इस शेर में कहना चाहते हैं सियाको सबाके। ये अशार नज़ीर अकबर आबादी की नज़म नेकी और बदी से लिए गए हैं। अशार की तशरीह कर रहे हैं कि नज़ीर अकबर आबादी ने अपने मखसूस अंदाज में नेकी और बदी पर तबसरा किया। किस पे? नेकी और बदी पे तबसरा किया है। वो कहते हैं कि मियाँ वो क्या कहते हैं वो कहते हैं कि मियाँ जिसका नाम दुनिया है, यानी ये कि मियाँ जिसका नाम दुनिया है, ये अलग तरह की बस्ती है। कैसी बस्ती है? अलग तरह की बस्ती है। यहाँ हर तरह के लोग बसते हैं, हर तरह के लोग बसते हैं। जो अच्छे लोगों के लिए अच्छी और बुरे लोगों के लिए बुरी है। जो लोग महंगे यानी इज्जतदार साहब हैसियत हैं, उनके लिए इज्जत की जगह है, और जो सस्ते यानी गरीब नादार हैं, उनके लिए सस्ती जगह है। उनके लिए कैसी? सस्ती है। यानी इस दुनिया में अमीर ज़िंदगी गुज़ारता है, गरीब की भी बसर हो जाती है। यहाँ लम्हा लम्हा कुछ न कुछ होता रहता है। हरदम झगड़े उठते हैं, हंगामे बर्पा होते हैं, और फिर उन झगड़ों के लिए अदालत मुनाकिद होती है। मतलब ये कि जो जैसा करता है उसका बदला मिल जाता है। अगर कोई मस्त यानी दुनिया से बेखबर है, रहकर ज़िंदगी गुजारना चाहता है, तो उसके लिए भी मस्ती के सामान है। यानी दुनिया से बेखबर होकर ज़िंदगी गुजारे, मोबाइल फ़ोन चलाए, इस्तेमाल करे, यूट्यूब पे देखे, सारे अय्याशी के अड्डे तलाशे, तो उनके लिए अय्याशी के अड्डे मस्ती हैं। और जो लोग गलत यानी जो लोग गलत पस्त काम करते हैं, यानी पस्त काम यानी गलत काम करते हैं, तो उनके लिए दुनिया इतनी ही पस्त हो जाती है। बस ये समझ लीजिए कि इस दुनिया में हर काम का अंजाम सामने आ जाता है। कुछ देर नहीं लगती और अंधेर भी नहीं, यानी नाइंसाफ़ी भी नहीं होता कि बुरे काम का नतीजा सामने आ जाता है। इस दुनिया में इंसाफ और आदल परस्ती है। जो जैसा करता है उसके सामने आ जाता है, सब कुछ हाथ के हाथ मिल जाता है। ये अल्लाह का निज़ाम है, जिस निज़ाम की तारीफ़ कर रहे हैं शायर, क्योंकि दुनिया में जो जैसा करेगा उसके साथ वैसा ही होगा। और देख रहे हैं कि जो और किसी का मान रखे तो फिर उसको भी मान मिले, यानी जो दूसरे की इज्जत करता है उसको भी इज्जत मिलती है। जो पान खिलावे पान मिले, जो रोटी दे तो नान मिले, यानी जो पानी खिलाता है तो पान मिलता है उसको। पान का मतलब होता है अच्छी बातें करता है तो उसको भी अच्छा उसके साथ अच्छा बर्ताव होता है। जो रोटी दे तो नान मिले, नुकसान करे नुकसान मिले, यानी जो बुराई करने की कोशिश करे उसके साथ भी बुरा हो जाता है। एहसान करे एहसान मिले, जो जैसा करे जो जिसके साथ एहसान करेगा उसके साथ भी एहसान होगा। फिर करें कि जो जैसा नुकसान करे नुकसान मिले, एहसान करे एहसान मिले, जो जैसा जिसके साथ करे फिर वैसा उसको आन मिले। आन मतलब फौरन। फिर कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और आदल परस्ती है। उस हाथ करो इस हाथ करो उस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। यानी यहाँ का जो सौदा है दस्त हाथों हाथ मिलता है। सियाको सबाक देखते हैं। ये अशार भी किसकी है? नज़ीर अकबर आबादी की नज़म है। नेकी और बदी से लिए गए हैं। यानी ये अशार
نظم سے لیے گئے ہیں، تو نذیر اکبر آبادی کی نظم نیکی اور بدی سے لیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں اشعار کی تشریح۔ نذیر نظم کے دوسرے بند میں کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا میں جو دوسروں کی عزت کرتا ہے اس کی بھی عزت ہوتی ہے، اور جو کسی کو پان کھلاتا ہے تو اسے بھی لوگ پان کھلاتے ہیں، اور جو روٹی دیتا ہے تو اسے بھی نان یعنی روٹی ملتا ہے۔ جو کسی کے ساتھ غلط کام کرتا ہے اور نقصان ہوتا ہے تو پھر اس کا بھی نقصان ہوتا ہے۔ جو کسی کے ساتھ اچھا سلوک ہے یعنی احسان کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک ہوتا ہے۔ جو جس کے ساتھ جیسا کرتا ہے پھر اگلے لمحے اس کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوتا ہے۔ اس دنیا میں ہر کام کا انجام سامنے آ جاتا ہے۔ کہاں آ جاتا ہے؟ سامنے آ جاتا ہے۔ کچھ دیر نہیں لگتی اور اندھیر بھی نہیں ہوتا کہ برے کام کا نتیجہ سامنے نہ آئے۔ اس دنیا میں انصاف اور عدل پرستی ہے، جو جیسا کرتا ہے اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ یہی کہنا چاہتے ہیں، سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے، دست بدستی۔ پھر تو آگے دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ جو پار اتارے اوروں کو اس کی بھی ناؤ اترنی ہے، یعنی جو دوسرے کے پار اتارتے ہیں اس کی بھی ناؤ اتر جاتی ہے، یعنی اس کا بھی پار اتر جاتا ہے۔ جو غرق کرے پھر اس کو بھی یہاں ڈب کو کرنی ہے، یعنی جو غرق کر دے کسی اور کو اس کو بھی ڈب کو کرنی ہے۔ شمشیر تبر بندوق سنا اور نشتر تیر نہرنی ہے، سارے کے سارے ہتھیار ہیں۔ پھر یہاں جیسی جیسی کرنی ہے ویسی پھر ویسی بھرنی ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یہاں سودا دست بدستی ہے۔ بھائی صاحب بہت ہی مزہ آ رہا ہے پڑھنے میں۔ چلو سیاق و سباق یہی ہے کہ اشعار نذیر اکبر آبادی کی نظم نیکی اور بدی سے لیے گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں اشعار کی تشریح۔ نذیر کہتے ہیں کہ جو دوسرے کو پار اتارتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اترتی ہے، یعنی جو دوسرے کے لیے اچھے کام کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا ہوتا ہے۔ جو دوسرے کو ڈبوتا ہے تو پھر اس کی ناؤ بھی ڈوبتی ہے، یعنی دوسروں کو نقصان پہنچانے والا خود بھی نقصان سے بچ نہیں سکتا۔ یہ کہہ رہے ہیں، آگے دیکھو، تلوار تیر بھالا برچھی نشتر زخم چرنے والا آلہ ہے، یعنی زخم چرنے والا، زخم دلانے والا ہو، یا نہرنی یعنی چھوٹا ناخن ترازی سے بولتے ہیں۔ جو بھی کام لیا جاتا ہے اس کے ویسے ہی اثرات دیکھنے میں آتے ہیں، یہاں جو جیسا کرتا ہے پھر ویسا ہی بھرتا ہے۔ مطلب یہ کہ ہر کام کا انجام سامنے آ جاتا ہے، کچھ دیر نہیں لگتی اندھیر بھی نہیں ہوتا، بس سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، چلو آگے آپ لوگ دیکھتے ہیں۔ جو اور کا اونچا بول کرے تو اس کا بول بھی بالا ہے، اور دے ٹپ کے تو اس کو بھی پتھر کوئی ٹپکنے والا ہے۔ بے ظلم و خطا جس ظالم نے مظلوم ذبح کر ڈالا ہے، یعنی بے ظلم و خطا یعنی کسی بنا ظلم کے اس ظالم نے کسی مظلوم کو ذبح کر ڈالا ہے۔ وہ ظالم کے بھی لوہوں کا پھر وہ بہتا ندی نالا ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یہاں سودا دست بدستی ہے۔ دیکھو آگے دیکھتے ہیں بچوں لوگ، سیاق و سباق یہی ہے، نذیر اکبر آبادی کے شعر ہے۔ اشعار کی تشریح دیکھتے ہیں۔ بیسیکلی اس بند میں نذیر کہہ رہے ہیں کہ جو شخص کسی کی بات کو اس بند میں نذیر کہہ رہے ہیں کہ جو شخص کسی کی بات کو سرا ہے اس کا احترام کرے تو پھر دوسرے بھی اس سے سراہتے ہیں، یعنی سراہے، اچھا سوری، ہاں یہ سراہے، یعنی اس بند میں نذیر کہتے ہیں کہ جو شخص کسی بات کو سراہے، یعنی سراہے مطلب اس کی تعریف کرے، اس کا احترام کرے تو پھر دوسرے بھی اسے سراہتے اور عزت کرتے ہیں، اور جو کسی کو ذلیل و خوار کرتا ہے تو پھر اسے بھی ذلیل و خوار ہونا پڑتا ہے۔ جو شخص کسی کے ساتھ بلا وجہ ظلم و ستم کرتا ہے تو کسی کو مار ڈالتا ہے تو پھر لوگ اس کے ساتھ بھی وہی سلوک کرتے ہیں۔ کیسا سلوک؟ وہی سلوک کرتے ہیں، پھر اس کا لہو یعنی خون بھی زمین پر بہتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی جو جیسا کرتا ہے اسے ایسا ہی بھگتنا ہوتا ہے۔
اس دنیا میں نہ تو دیر ہوتی ہے نہ اندھیر، یہاں انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کا کیا اس ہاتھ کے سامنے آتا ہے، سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ نظم کا مرکزی خیال بیسیکلی ہم آپ لوگوں کو لکھوا دیے تھے اور یہاں پڑھ کے بھی سنا دیتے ہیں۔ نظم کا عنوان نیکی اور بدی ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ لوگ نیک کام کرتے ہیں تو انہیں نیکی کا پھل ملتا ہے، اور جو بدی کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی بدی ہوتی ہے۔ اس دنیا میں جو جیسا کرے گا ویسا پائے گا، یہاں ہاتھ کے ہاتھ ہر بات کا فیصلہ ہو جاتا ہے۔ چلو بچوں، امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ لوگ کیا کریں گے، اپنے ماسٹر کو، اپنے بھائی کو سپورٹ کریں گے۔ کس طریقے کا سپورٹ؟ سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو دیکھیں ویڈیو کو، اور سارے سی بی ایس سی والوں تک پہنچا دے، یا بہار بورڈ والے بھی ہے کسی کے، ان کے پاس بھی پہنچا دے، کیونکہ ہم لوگ بایولوجی کے کرش کورس لا چکے ہیں بہار بورڈ والوں کے لیے، اور سی بی ایس سی والوں کے لیے تو کیا ہی لا سکتے ہیں، اردو لا دیے، وہ پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ جب پڑھیں گے نہیں تبھی تو ایک سبجیکٹ سے اچھا رسپانس ملے گا، تبھی تو کوئی کے دوسرے سبجیکٹ بھی لا سکیں گے۔ تو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور اردو کی خدمت کے لیے ہمیں اور خدمت کا موقع دیں، کیونکہ جب آپ لوگ سپورٹ نہیں دکھائیں گے تو ہمیں بھی خدمت کرنے میں مزہ نہیں آئے گا۔ تو زیادہ سے زیادہ لوگ سبسکرائب کریں اور دوسروں تک پہنچائیں، اور تمام ہی لوگ اپنے اپنے حساب سے 100 سبسکرائبر بڑھائیں، پھر میرا 1000 10 دن کے اندر ہو جائے گا۔ تب تک کے لیے اوکے، بائے، اللہ حافظ۔